सूरत निसा की आयत नंबर 60 सूरत निसा का 9वां रुकू और 5वें पारे का 6ठा रुकू। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अलम तरा इलल्लज़ीन यज़उमून, क्या आपने उन्हें न देखा जिनका दावा है, अन्नहुम आमनू, कि वो ईमान लाए, बिमा उनज़िला इलैका, उस पर जो आपकी तरफ उतरा, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका, और उस पर जो आपसे पहले उतरा। ए महबूब, क्या आपने उन लोगों को न देखा कि जिनका दावा तो ये है कि वो कुरान पर, आप पर नाजिल होने वाली वही पर ईमान लाए, और आपसे पहले जो आसमानी किताबें और सहीफे नाजिल हुए उस पर भी वो ईमान लाए, लेकिन इनके मामलात किस कदर दीन से दूर हैं। युरीदूना, फिर वो चाहते हैं, अन यतहाकमू इला तागूत, कि शैतान को अपना सालिस बनाएं, अपने मामलात में फैसला करने वाला शैतान को वो बनाना चाहते हैं। वक़द उमिरू अन यकफुरू बिही, और उनको तो हुक्म ये था कि उसे हरगिज न माने। व युरीदु शैतानु, और इबलीस ये चाहता है, अन युदिल्लहुम दलालन बईदा, कि उन्हें दूर बहका दे, गुमराह कर दे। इस आयत करीमा के शान नुज़ूल के बारे में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा अलैहि रहमा के खलीफा सदरुल अफादिल हजरत अल्लामा मौलाना नईमुद्दीन मुराद आबादी अलैहि रहमा तफसीर खज़ाइनुल इरफान में लिखते हैं, बिशर नामी एक मुनाफिक का एक यहूदी से झगड़ा था। यहूदी ने कहा, चलो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तय करा लें, यानी ये मामला हम हुजूर के पास ले जाते हैं, उनसे फैसला करा लेते हैं। मुनाफिक ने ख्याल किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फैसला हक देंगे, और ये जो मकसद हासिल करना चाहता है वो मकसद उसका हासिल न होगा। इसलिए उसने बावजूद इस बात के कि उसका दावा ये था कि मैं मुसलमान हूं, इसने ये कहा कि काब बिन अशरफ यहूदी को पंच बनाओ, सालिस बनाओ, इसे हमारे मामलात में फैसला करने वाला बनाओ। कुरान करीम में तागूत से इस काब बिन अशरफ के पास फैसला ले जाना मुराद है। जो इस आयत करीमा में है कि वो चाहते हैं कि शैतान को सालिस बनाएं, तो यहाँ तागूत शैतान से काब बिन अशरफ मुराद है। यहूदी जानता था कि काब बिन अशरफ रिश्वत खौर है, इसलिए इसने बावजूद हम मजहब होने के इसको पंच तस्लीम न किया, सालिस तस्लीम न किया। नाचार मुनाफिक को फैसले के लिए सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर आना पड़ा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फैसला दिया वो यहूदी के मुआफिक हुआ। यहां से फैसला सुनने के बाद फिर मुनाफिक यहूदी के दर पे हुआ और इसे मजबूर करके हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास लाया। यहूदी ने आपसे अर्ज किया कि मेरा इसका मामला सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तय फरमा चुके, लेकिन ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले से राजी नहीं, आपसे फैसला चाहता है। फरमाया कि हाँ, मैं अभी आकर इसका फैसला करता हूँ। ये फरमाकर मकान में तशरीफ ले गए
اور تلوار لا کر اس کو قتل کر دیا، اور فرمایا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے راضی نہ ہو اس کا میرے پاس یہ فیصلہ ہے۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس منافق سے پہلے یہ پوچھا کہ یہ جو یہودی باتیں کر رہا ہے کیا یہ سچ ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں، میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا، لیکن میرا دل حضور کے فیصلے سے مطمئن نہیں ہوا۔ تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس گستاخ کا سر قلم کر دیا۔ یہ واقعہ امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ نے تفسیر کبیر تیسری جلد صفحہ نمبر 248 پر لکھا، الجامع لأحکام القرآن 5ویں جلد صفحہ نمبر 265، در منصور اس کتاب میں حضرت امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے در منصور کی دوسری جلد صفحہ نمبر 179 میں یہ واقعہ لکھا، اور حضرت علامہ محمود آلوسی علیہ رحمہ نے روح المعانی 5ویں جلد صفحہ نمبر 67 پر یہ واقعہ لکھا۔ اس کے علاوہ کئی کتابوں سے یہ واقعہ ثابت ہے۔ اس واقعے سے یہ معلوم ہوا کہ کوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کرے اور اگر اسے کوئی مسلمان قتل کر دے تو اس مسلمان پر کوئی سزا نہیں ہے، نہ اس کے لیے دیت ہے، نہ اس کے لیے قصاص ہے، بلکہ ایسا مسلمان تو ہیرو ہے اور اسے کسی قسم کا مجرم نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ مضمون صرف اس ایک واقعے سے ثابت نہیں بلکہ اس پر قرآن مجید فرقان حمید کی کئی آیات اور کئی احادیث طیبہ موجود ہیں، اور اس پر تمام امت کے مستند علماء کا اتفاق ہے کہ ایسا شخص جو گستاخ رسول کو قتل کر دے، قانون اپنے ہاتھ میں لے لے اور جذبات میں آ کر گستاخ رسول کو واصل و جہنم کر دے، اسے کسی قسم کی کوئی سزا نہیں دی جائے گی، بلکہ وہ تو مسلمانوں کا ہیرو ہے کہ اس نے ایک ناپاک سے زمین کو پاک کیا۔ یہی کام الحمدللہ غازی ملت ملک ممتاز حسین قادری شہید نے کیا، یہی کام ڈاکٹر عامر چیمہ نے کیا، یہی کام غازی علم الدین شہید نے کیا، یہی کام غازی عبد القیوم شہید نے کیا۔ انگلینڈ میں یہی کام غازی تنویر قادری دامت برکاتہم العالیہ نے کیا۔ یہاں پر دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ماورائے عدالت قتل کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عدالت میں یہ فیصلہ نہ لے گئے، اس شخص کو پکڑ کر حضور کی بارگاہ میں پیش نہیں کیا، بلکہ آپ نے جب سنا کہ وہ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کر رہا ہے تو آپ نے خود ہی اپنی تلوار سے اس کا فیصلہ کر دیا۔ تو آپ دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر نہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی تنبیہ فرمائی، نہ آپ ناراض ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بشر نامی منافق کے خون کو آپ نے حدر قرار دیا، یعنی نہ اس پر قصاص ہے، نہ دیت ہے، نہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کوئی الزام ہے کہ انہوں نے یہ کام کیوں کیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو عقل سلیم عطا فرمائے۔ یورپ کی چمک اور امریکہ کی چمک کی وجہ سے بہت سے لوگ جو اپنے آپ کو مذہب کا ٹھیکیدار شو کرتے ہیں، لیکن اس نازک مسئلے میں وہ کلام کرتے ہیں اور بے جا تعویلیں کرتے ہیں اور یہود و نصارہ کی وہ سپورٹ کرتے ہیں۔ یہود و نصارہ کی وہ ترجمان بنے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو قرآن و حدیث کا ترجمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ گستاخوں کو سپورٹ کرنے کے بجائے انہیں توفیق اللہ عطا فرمائے کہ وہ عاشقان مصطفیٰ کو سپورٹ کریں
اللہ تعالی ہر ایک کو آخرت کی فکر عطا فرمائے۔